عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ایک بہن کا سوال ہے کہ ایک نو مسلم خاتون کا اگر کوئی محرم نہ ہو تو وہ عمرہ کیسے کرے دیکھیے غیر محرم کے سفر کرنا یہ اصلاً جائز نہیں اور خواتین پر حج اور عمرہ اسی وقت واجب ہوگا جب اس کے ساتھ اس کا محرم ہو موجود تب اس پر حج اور واجب ہوگا اس پر عمرہ حج واجب ہی نہیں ہوگا جب تک کہ اس کی یہ شرط پوری نہ ہو کہ اس کے ساتھ اس کا محرم حج یا عمرے پر جانے والا ہو تو ایسی صورت میں ایسی خاتون نو مسلم خاتون کو چاہیے کہ پہلے شادی کرے اور اپنے شوہر کے ساتھ حج اور عمرہ کرنے جائے حج اور عمرہ اپنے شوہر کے ساتھ جائے اس کو شادی کرنا چاہیے عمرہ اور حج پر مقدم ہے کہ شادی کرے اور پھر اپنے شوہر کے ساتھ اور حج اور عمرہ کرنے جائے جو اس کے ساتھ کوئی محرم نہیں ہے یہ بہترین اس کا حل ہے وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم